لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. آمنت بالله ورسوله هو الأول وهو الآخر وهو الظاهر وهو الباطن وهو بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه صلى الله تعالى على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا نبي الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. A universal creator, خالق کائنات کا شکر ہے، اس کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہے، شہنشاہ بغداد سیدنا الشیخ عبد القادر جیلانی سینٹ آف جیلان کی نسبت کا صدقہ ہے، اعلی حضرت امام سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ اور اولیاء کاملین بزرگان دین کے فیضان کا یہ شاندار ریزنٹ ہے کہ میں آج اپنے بزرگوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے بھائیوں اور بہنوں کو ففتھ ٹائمز پانچویں بار اس ٹاپ ہل پر سنی رضوی سوسائٹی سینٹر میں عرسے قادری رضوی کے موقع پر آپ تمام حضرات کو خوش آمدید کہہ رہا ہوں. میرے دوستو، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ آج کا ورلڈ مٹیریل ورلڈ ہے، آج ریلیجسلی اسپرچل کچھ کرنا اتنا آسان نہیں ہے. آپ یہاں آئے، میں جانتا ہوں کہ آپ خود نہیں آئے، کسی بھیجنے والے نے آپ کو بھیج دیا ہے. ہم کیا ہیں، ہماری ایکٹیویٹیز کیا ہے، ہمارا پاور کیا ہے، ہم جانتے ہیں. آج کی دنیا مٹیریل کی طرف جاتی ہے، آج کی دنیا ارننگ کی طرف جاتی ہے، آج کی دنیا ویلتھ کی طرف جاتی ہے، آج کی دنیا شو کی طرف جاتی ہے، لیکن ریئلٹی اور ڈگنیٹی، میرے عزیزوں میرے دوستو، کون ہے آج کی دنیا میں جو ریئلٹی آف ڈگنیٹی کی تلاش میں، دین کی تلاش میں اپنا تھوڑا سا وقت دے دے؟ خدا کا شکر ادا کیجیے اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے احسان کو یاد کیجیے کہ اللہ نے آپ کو ایمان دیا، فیتھ فل کیا، ویلتھ آف فیتھ اللہ نے آپ کو دیا، اور آج اس مبارک مجلس میں
تمام حضرات کو یہاں حاضری کی سعادت مل رہی ہے, چانس مل رہا ہے, موقع مل رہا ہے. سوچئے کہ جن دیوانوں نے, جن دوستوں نے ہمارے ورکرز, ہمارے ہیلپرز, ان لوگوں نے ان پانچ دنوں میں کتنا کام کیا. آج خدا کا شکر ہے کہ ان کی ایکٹیویٹیز ہمارے سامنے ہے, ریزلٹ ہمارے سامنے ہے, اور آج ہم انڈر دس ماکی اور اس شامیانے کے نیچے ہم یہاں موجود ہیں, چونکہ یہ ففتھ ٹائم, یہ پانچواں عرس ہے اس ڈربن میں جو منایا جا رہا ہے. ویسے اینول عرس اعلی حضرت کا 64 ہے, 64, لیکن ڈربن اور نٹال میں 79 سے یہ مبارک سلسلہ شروع ہوا, اور آج 83 میں ہم پانچواں عرس منا رہے ہیں. چونکہ یہ پانچواں موقع ہے اور پانچواں فنکشن ہے, اس لیے ہم پنجتن پاک کی بارگاہ میں درود و سلام عرض کرتے ہیں. میرے عزیزو, میرے دوستو, منو دست دامان آل رسول, منو دست دامان آل رسول, اگر دعوتم عرض کنی ور قبول, اگر دعوتم عرض کنی ور قبول, منو دست دامان آل رسول. اے اللہ, میری دعوت کو, میری دعا کو تو قبول کرے یا رد کرے, یہ تیرا کرم ہے. لیکن ہم اتنا جانتے ہیں کہ منو دست دامان آل رسول میں ہوں, اور آل رسول کا دامن ہے. خدایا بحق بنی فاطمہ, خدایا بحق بنی فاطمہ, کہ تر قول کے بر قول ایمان کنی خاتمہ. اے اللہ, بنی فاطمہ کا صدقہ, پنجتن پاک کا صدقہ, اہل بیت اطہار کا صدقہ, کہ الہ العالمین ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما. آپ بڑے لکی ہیں, دنیا کہہ رہی ہے آپ کے پاس فیکٹری ہے, آپ کے پاس بلڈنگ ہے, آپ کے پاس مٹیریل ہے, مگر میرے دوستو یہ ساری چیزیں دنیا کی ہیں. خوش نصیب اس وقت تم ہوگے, اس دن تمہارا لک ہائی ہوگا, تمہارا مقدر اونچا ہوگا, جس دن تمہارا خاتمہ ایمان پر ہوگا. یاد رکھو, ایمان پر خاتمہ یہ ہر بندے مومن کی خواہش ہے, ہر بندے مومن کی تمنا ہے. بزرگو, عزیزو, دوستو, اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس دور میں یہ موقع عطا فرمایا. ایک بات میں آپ سے عرض کروں اور ایک میں حدیث پیش کرتا ہوں تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ یہ ہماری کوشش کیا ہے, ہم کیا کر رہے ہیں. میں ہر سال میں آپ کے پاس آتا ہوں, مینچسٹر سے یہاں تک سفر کر کے آنا آسان نہیں ہے. ابھی میں نے جون میں اس کنٹری کو چھوڑا اور پھر نومبر میں میں آپ کے سامنے موجود ہوں, اور اس کے بعد یہ دسمبر کا مہینہ شروع ہوا. آپ کو معلوم ہے کہ یہاں آنے کے لیے مجھے سارا کام مینچسٹر کا, ہوم ایفیئرس, اس کے علاوہ فیملی ایفیئرس, اس کے علاوہ موریشس میں ریلیجس اور اسپرچل ایفیئرس, سب کو چھوڑ کر میں یہاں آتا ہوں. کیوں؟ سنو سنو, میری نظر اس پر رہی ہے کہ یہاں بہت سی مسجدیں ہیں, ٹھیک ہے, میں مسجدوں کا قائل ہوں. میری نظر اس پر رہی ہے کہ یہاں بہت سے ایجوکیشن سینٹر ہیں, ٹھیک ہے, ایجوکیشن سینٹر ہونا چاہیے. لیکن یاد رکھو کہ اگر ہمارے پاس سنسیئر آدمی نہ ہوا, اگر ہمارے پاس فیتھ فل آدمی نہ ہوا, اگر ہمارے پاس ایکٹیو آدمی نہ ہوا, تو بتاؤ ان مسجدوں میں نمازیں کون پڑھے گا, بتاؤ ان مدارس میں کون پڑھے گا. آج زمانے کو سنسیئر آدمی کی ضرورت ہے, آج پرفیکٹ آدمی کی ضرورت ہے, آج کمپلیٹ آدمی کی ضرورت ہے.
سر رکھے چلتے پھرتے انسانوں کی تعداد دنیا میں بے شمار ہے چلتے پھرتے انسانوں کی ضرورت نہیں آج پرفیکٹ انسان چاہیے کمپریہنسو انسان چاہیے آج اس انسان کی ضرورت ہے کہ جس کی عبادت ہو تو اللہ کے لیے اس انسان کی ضرورت ہے کہ جس کی دنیا ہو تو اللہ کے لیے ہماری دنیا ہمارے بچوں کے لیے ہے ہماری دنیا ہمارے لیے ہے ہماری دنیا ہمارے عیش و آرام کے لیے ہے کون ہے وہ آدمی جو یہ کہے کہ ہماری دنیا اللہ کے لیے ہے کون ہے وہ آدمی جو یہ کہے کہ ہماری دنیا دین کے لیے ہے کون ہے وہ آدمی جو یہ کہے کہ ہماری دنیا اللہ اس کے رسول کے لیے ہے بیٹوں کو کھلانا یہ کامن ہے کامن نیچر ہے بیٹیوں کو کھلانا یہ کامن نیچر ہے ریلیٹیوز کی لک آفٹر کرنا فرینڈز کی لک آفٹر کرنا گیسٹ کی لک آفٹر کرنا میرے دوستو یہ ہیومن بینگ ڈیمانڈ ہے یہ ہیومن بینگ نیچر ہے لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ کتنے آدمی وہ ہیں کہ جن کی صبح اللہ کے لیے ہوتی ہے اور جن کی شام اللہ کے لیے ہوتی ہے اگر ایسا نہیں ہے تو سوچئے میرے کہنے سے نہیں اس لیے نہیں کہ میں کہہ رہا ہوں یہ فیکٹ ہے اور یو آر ناٹ ایبل ٹو ریفیوز دی فیکٹ حقیقت کا انکار نہیں کیا جا سکتا میرے دوستو قرآن مقدس کی آیت ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین بندے مومن کی زندگی کا معیار کیا ہے بندے مومن کی زندگی کا بیلنس کیا ہے بندے مومن کی زندگی کا فیکٹ کیا ہے کہ اس کی زندگی ہو تو اللہ اس کے رسول کے لیے زندگی کی موومنٹ ہو تو اللہ اس کے رسول کے لیے چلنا پھرنا ہو تو اللہ اس کے رسول کے لیے کھانا پینا ہو تو اللہ اس کے رسول کے لیے سنو سنو جی یہ وہ کانٹیکٹ ہے یہ وہ سیریز ہے جس پر آپ کو یقین کرنا پڑے گا کہ اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ کنا تعیشونا تموتو میرے دوستو اچھا ہوا کہ آپ ہماری مجلس میں آ گئے میں تو خانقاہی آدمی ہوں یاد رکھو ڈاکٹر سرجن جو آپریٹ کرتا ہے آپریشن کرتا ہے اگر مریض کے سامنے وہ ہنس ہنس کر باتیں کرے اور ادھر ادھر کی بات کرے ویسٹنگ آف ٹائم کرے تو میرے دوستو ایسا سرجن کامیاب نہیں ہو سکتا سرجن کے لیے ضروری ہے کہ وہ آپریٹ کرے آپریشن کرے آج ضرورت ہے کہ ہمارے اندر جو بیماری ہے اس کے لیے کسی سرجن کی ضرورت ہے اسپریچول سرجن ریلیجس سرجن تاکہ اس کو آپریٹ کرے کیونکہ میرے دوستو جب تک آپریٹ نہیں کیا جائے گا ہمارے اندر جو دل کے اندر جو یہ مادہ دنیا کی محبت کا پیدا ہو گیا ہے اس مادے کو نہیں ختم کیا جا سکتا میں آپ سے عرض کروں اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث سنیے ارشاد فرمایا اللہ اکبر کہ ترک الدنیا راس کل عبادت دنیا کو چھوڑ دینا یہ سورس ہے ہر عبادت کا وے ہے اسٹیج ہے راستہ ہے ہر عبادت کا دنیا کو جب تک آپ چھوڑیں گے نہیں آپ کو عبادت میں مزہ نہیں آئے گا دنیا کو جب تک آپ چھوڑیں گے نہیں میرے دوستو پوائزن کھا کر آدمی زندہ نہیں رہ سکتا پوائزن انسان کی زندگی کو ختم کرتا ہے انسان کو زندگی نہیں دیتا دنیا کیا ہے پوائزن ہے اس پوائزن کو لینے کے بعد اور کھانے کے بعد اور پھر ہمارا ایمان زندہ رہے یقین زندہ رہے یہ ہو نہیں سکتا میرے عزیزوں میرے دوستو ہمارا دیمان جو ہے ہمارے دیمان میں ویکنس ہے ہم جو کچھ عرض کرتے ہیں اور مانتے ہیں اس کے اندر کمزوری ہے میں عرض کر رہا ہوں کہ اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد سنو فرمایا ترک الدنیا راس کل عبادت اے عبادت کے کرنے والوں اے ریاضت کے کرنے والوں اے نماز کے پڑھنے والوں اے سجدہ کرنے والوں اے رکوع کرنے والوں یاد رکھو
رکھو تم جب سجدہ کر رہے ہو تو سوچو کہ یہ سجدہ کس کے لیے ہے, جب تم عبادت کر رہے ہو تو سوچو کہ یہ عبادت کس کے لیے ہے. اور اے عبادت کے کرنے والوں, اے بڑی بڑی بلڈنگوں میں رہنے والوں, بڑے بڑے بنگلوں میں رہنے والوں, بڑی بڑی فیکٹریوں میں رہنے والوں, سوچو سوچو کہ اگر تمہاری آنکھ آج بند ہو گئی تو کل تم کہاں ہوگے, کہاں تمہاری فیکٹری ہوگی, کہاں یہ تمہارا آفس ہوگا, کہاں یہ تمہاری ہائیڈنیس ہوگی, کہاں تمہاری یہ پرفیکٹنیس ہوگی. سنو سنو, ارے یہاں کے لیے تم نے بڑی تیاری کی, بڑے مکانات بنا لیے, سب کچھ کیا, لیکن آخرت کے لیے تم نے کیا کیا, اس زندگی کے لیے تم نے کیا کیا جہاں تمہارا رزق آؤٹ ہوگا, جہاں تمہیں ڈگری ملنے والی ہے, جہاں تمہیں سرٹیفکیٹ ملنے والا ہے. سنو سنو, اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا فرمایا, فرمایا کہ کما تعیشون تموتون, جیسی تمہاری زندگی ہے ویسی تمہاری موت ہوگی. سنو, اب اس کے لیے کسی مفتی کی ضرورت نہیں, کسی صوفی کی ضرورت نہیں, کسی عالم اور شیخ کی ضرورت نہیں. اب بات بالکل کمپلیٹ ہے, بات بالکل اوپن ہے, بات کلیئر ہے. تم سمجھ رہے ہو کہ بتا دیا گیا کہ تم اپنی زندگی کو دیکھو, تمہاری زندگی کیسی ہے. میں کہوں آپ اچھے ہیں, ہو سکتا ہے کہ میں غلط کہہ رہا ہوں. میں کہوں کہ آپ برے ہیں, ہو سکتا ہے کہ میں غلط کہہ رہا ہوں. لیکن ایک آدمی جی, یو مائنڈ یور سیلف, آپ اپنے آپ کو دیکھ سکتے ہیں. چیک یور سیلف, آپ اپنے آپ کو دیکھ سکتے ہیں, آپ اپنے آپ کو دیکھیے. لوگ مرید کس لیے ہوتے ہیں؟ مرید اس لیے نہیں ہوتے کہ دوسروں کو دیکھیں, مرید اس لیے آدمی ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو دیکھو, اپنے آپ کو چیک کرو, اپنے آپ کو سمجھو, اپنے آپ کو جانو. اس لیے کہ اگر تم نے اپنے آپ کو جان لیا تو تم خدا کو جان لو گے, اگر تم نے اپنی حقیقت پہچان لی تو پھر خدا کی معرفت تمہارے لیے آسان ہو جائے گی. ارشاد فرمایا کما تعیشون تموتون, جیسی تمہاری زندگی ہے ویسی تمہاری موت ہوگی. جی اب آپ سوچئے کہ آپ کی زندگی کیسی ہے. جی یہاں جن لوگوں سے آپ محبت کرتے ہیں میرے دوستو, وہاں بھی کانٹیکٹ آپ کا انہی لوگوں کے ساتھ ہوگا. یہاں جن لوگوں سے آپ کی میٹنگ ہے وہاں بھی میٹنگ انہی لوگوں کے ساتھ ہوگی. یہاں جن لوگوں سے آپ کی فرینڈ شپ ہے وہاں بھی آپ کی فرینڈ انہی لوگوں کے ساتھ ہوگی. دیکھنا یہ ہے اور سوچنا یہ ہے کہ آپ اپنے کانٹیکٹ کو, آپ اپنے ہارٹ انٹینشن کو, ہارٹ کانٹیکٹ کو, ہارٹ موومنٹ کو, ہارٹ انٹینشن کو آپ دیکھیں کہ آپ کے دل کا ارادہ کیا ہے, آپ کی نیت کیا ہے, آپ کا خیال کیا ہے. کہاں کئی سنا کروں تو جیسی تمہاری زندگی ہے ویسی تمہاری موت ہوگی. میرے دوستو یہ وارننگ ہے. اسلام نے ایک مرر دیا ہے, مرر آئینہ. اس مرر میں آپ اپنا فیس, اپنا انٹینشن آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ کو معلوم ہو سکتا ہے کہ آپ کی زندگی کیسی ہے. اور جیسی زندگی ہے میرے دوستو ویسی ہی موت ہوگی. ٹھیک ہے, موت کے وقت سورہ یاسین شریف پڑھنا بڑی برکت کی بات ہے. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ وہ موت کے وقت سورہ یاسین شریف پڑھیں اور سنیں. لیکن میرے دوستو یہ سورہ یاسین شریف یہ تو ظاہری باتیں ہیں, دیکھنا یہ ایک انٹرنل آپ کے اندر کیا ہے. حدیث جو کہتی ہے کہ انٹینشن جو ہے تمہارا اس کے مطابق تمہارا معاملہ ہوگا. اور فرمایا کہ کما تموتون, جی تبعثون. ارشاد فرمایا کہ جیسی تمہاری موت ہوگی ویسی تمہارا اٹھنا ہوگا. اس سیریز کو اور اس گولڈن سیریز کو, سینٹنس کو ایک دوسرے کے ساتھ ملائیے کہ جیسی تمہاری دنیا ہوگی ویسی تمہاری موت ہوگی, اور جیسی تمہاری موت ہوگی ویسی تمہیں وہاں اٹھنا ہوگا قبر میں, حشر میں, نشر میں. تو معلوم یہ ہوا میرے عزیزو, میرے دوستو کہ دنیا کیا ہے, دین کے لیے چانس کا نام ہے. اگر آپ نے اس چانس کو حاصل کر لیا تو دنیا بھی شاندار ہوگی اور دین بھی شاندار ہوگا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ تک دنیا راسخ للعبادت, کہ دنیا کا چھوڑ دینا یہ ہر عبادت کے لیے روٹ ہے اور سورس ہے. اور فرمایا حب الدنیا راسخ للخطیئہ, اور دنیا کی جو محبت ہے اللہ یہ ہر برائی اور ہر گناہ کی جڑ ہے. میرے عزیزو میرے دوستو,
یہ عرصِ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا. میں آپ کو بتاؤں اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بریلی شریف کے محلِ ذخیرہ میں 1272 دس شوال المکرم سٹرڈے آفٹر نون دنیا میں تشریف لائے. یہ 1856 14 June اعلی حضرت نے بریلی شریف میں محلہ ذخیرہ میں اپنے والد ماجد مولانا نقی علی خان رحمت اللہ تعالی علیہ اور اپنے جد امجد مولانا رضا علی خان رحمت اللہ تعالی علیہ کے گھر جلوہ فرما ہوئے. اللہ نے انہیں دنیا میں بھیجا. میرے دوستو آپ جانتے ہیں اللہ اکبر کہ آپ جو کچھ پلانٹ کریں گے پلانٹیشن کے مطابق وہی چیز گرو ہوگی وہی چیز نکلے گی. اعلیٰ حضرت جس خاندان میں پیدا ہوئے یہ خاندان شروع ہی سے عاشق رسول اللہ ہے. یہ خاندان شروع ہی سے غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت میں والا و شیدا رہا ہے. علم ان کے گھر سے ملا. ریسپیکٹ ہائینس پرفیکٹنس کمپرہینسونیس یہ ساری چیزیں اعلیٰ حضرت کو ان کے گھر سے ملی. پھر یہ کہ وہ لینڈ لارڈ تھے. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں کہ دین کے کام کے لیے میرے دوستو پیسے کی ضرورت ہے. دین کا کام اگر کرنا ہے تو اس کے لیے میں کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ آج کل سیکریفائس کوئی نہیں کرتا. ڈیوٹی اگر ہم دین کا کام لینا چاہتے ہیں دین کا کام کرنا چاہتے ہیں دین کا کام کرانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بیکنگ کی ضرورت ہے اس کے لیے ہیلپ کی ضرورت ہے. آپ کو معلوم ہے یہ اتنی بڑی خانقاہ اسپریچول سینٹر ریلیجس سینٹر ایجوکیشنل سینٹر کمیونٹی سینٹر یہ اتنا بڑا سینٹر آپ سمجھتے ہیں کیسے بن جائے گا؟ یہ ٹھیک ہے کہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول کے فضل و کرم پر امید ہے یقین ہے کہ شہنشاہ بغداد کے فیضان سے ہوگا لیکن یہ چانس آپ کے لیے بھی ہے یہ موقع آپ کے لیے بھی ہے یہ گڈ ڈے ہے یہ موقع ہے کہ آپ ایسے اداروں میں ہمت کے ساتھ آگے بڑھیں کچھ کریں. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ لینڈ لارڈ زمیندار تھے. اللہ نے بہت کچھ دیا تھا لیکن جانتے ہو آج سے اباؤٹ 100 years بیفور 100 سال 125 سال پہلے ان کی جو پاکٹ منی تھی وہ 200 روپیز منتھلی 200 روپیز منتھلی آج سے اباؤٹ 125 years ago اب آپ بتائیے اس زمانے میں 200 روپے کی ویلیو کتنی ہوگی. اور جانتے ہو روپیہ کیا ہوتا تھا پاکٹ منی کیا وہ روپیہ غربا کے لیے فقراء کے لیے یتاما کے لیے مساکین کے لیے وہ روپیہ تھا. اللہ اکبر ایک مرتبہ اس مجدد کے پاس مدینہ طیبہ سے ایک خط آیا میرے دوستو دین کی خدمت کرنی دین کی سروس کرنی اور جو کچھ منہ سے کہنا کر کے دکھا دینا یہ اللہ کے نیک بندوں کا اور ولی کے قابل کا کام ہے. ایک خط مدینہ طیبہ سے آیا آل رسول کا خط تھا ایک سید کا خط تھا کہ حضور میری لڑکی کی شادی ہونے والی ہے اس کے لیے کچھ ضرورت ہے. اللہ اللہ آل رسول نے غلام رسول کو لکھا. آل رسول نے اعلیٰ حضرت امام ابن سنت امام محمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ جیسے عاشق رسول کو لکھا کہ حضور شادی لڑکی کی کرنی ہے سیدہ طیبہ طاہرہ
एक सज्जना लड़की की शादी कर ली है, लेकिन एक्सपेंसेस के लिए, खर्च के लिए कुछ नहीं है। आला हजरत मेरे दोस्त, एंड ऑफ द मंथ था, महीने का आखिरी था और पैसा कुछ नहीं था। वो जो 200 रुपीज और 200 रुपीज ये कैसे मिलता था वो ये भी सुन लो। आला हजरत की जिंदगी ऐसी जिंदगी नहीं थी। आज मेरे दोस्तों हमारे जेब में अगर कुछ रैंड आ जाए, कुछ पैसे आ जाए, तो हम समझते हैं कि वी थिंक अबव ऑफ ऑल, हम समझते हैं कि हम सबसे ऊपर हो गए। लेकिन आला हजरत की शान क्या थी सुनो। आला हजरत ही बात मास्टर ऑफ ऑल प्रॉपर्टीज, वो सारे प्रॉपर्टीज के मालिक थे, सारी जमीन उनकी थी। लेकिन अपनी मां के पास 200 रुपया लेने के लिए इस तरह से जाते, दो जानू बैठते जैसे जब नमाज में आदमी बैठता है, और हाथ फैला करके अपनी मां से 200 रुपया लेते, जबकि मालिक ये खुद थे, जायदाद इनकी थी, लेकिन मां का रिस्पेक्ट, मां का अदब और मां का एहतराम इस आशिक रसूल के दिल में था। और क्यों ना होता, क्योंकि वो इस सदी के मुजद्दिद थे। इसलिए मैं कहा करता हूं कि इन लड़कों का ये ख्याल ना करो कि तुम्हारे मरने के बाद ये कहां से खाएंगे। ये बिल्कुल मेरे दोस्तों गलत है, बिल्कुल बकवास है, सेंसलेस है। कहां से खाएंगे? अच्छा, आपके वालिद माजिद, आपके वालिद माजिद तो बहुत गरीब थे, तो आप कहां से खा रहे हैं? आपके दादा तो बहुत गरीब थे, तो आप कहां से खा रहे हैं? अरे इस अल्लाह ने आपके दादा और बाप को खिलाया, और जो तुम्हें खिला रहा है, तुम्हारे बाद तुम्हारी औलाद को भी खिलाया। सोचने की जो बात है, उस तरफ तो लोगों का जहन नहीं जाता। लोग समझते हैं कि यहां अपनी औलाद के लिए ये कर दो, वो कर दो। अरे भाई, सब कुछ तुम कर लो, लेकिन देखो तो सही कि तुम्हारी औलाद का स्टेटस क्या है, तुम्हारी औलाद की हाईनेस क्या है, तुम्हारी औलाद उसका कैरेक्टर क्या है, एटीट्यूड क्या है, बिहेवियर क्या है। क्योंकि याद रखो, गोश्त और पोस्ट ये तो हर शख्स के पास मौजूद है। इंसान बनता है मॉरल से, गुड कैरेक्टर से। अगर कैरेक्टर अच्छा है आपका बच्चा, अगर अल्लाह उसके रसूल से डरता है, अगर बच्चा दीनदार है, तो मेरे दोस्तों तुम्हारे मरने के बाद भी ये बच्चा तुम्हारी कब्र पर खड़ा होकर तुम्हारे लिए दुआएं करेगा, ये बच्चा तुम्हारी कब्र पर खड़ा होकर तुम्हारी कब्र को चूम लेगा, अगर ये बच्चा अच्छा है। और अगर ये ऐसा नहीं है, तो फिर जिस तरह से तुम अपने बिजनेस में बिजी हो, ये तुम्हारे मरने के बाद ये बच्चा भी बिजनेस में बिजी हो जाएगा, और तुम कब्र में सोते रहोगे, और तुम्हारे लिए दुनिया का कोई सहारा तुम्हारे सामने नहीं होगा। अल्लाह, इसलिए अल्लाह के आखिरी रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बच्चों की जो ट्रेनिंग है ये बहुत जरूरी है, एजुकेशन से ज्यादा जरूरी है बच्चों की ट्रेनिंग। क्योंकि अगर बच्चा ट्रेंड होगा, बच्चा अगर तुम्हारा अच्छा होगा, तो फिर मेरे दोस्तों वो इस दुनिया में भी काम आएगा और दीन में भी काम आएगा। आला हजरत अपनी मां से 200 रुपया लेते, और उसके बाद फिर महीने भर ये पॉकेट मनी थी जो महीने भर आप खर्च करते, क्योंकि एंड ऑफ मंथ था, आपके पास कोई पैसा नहीं था, और मदीना से खत आ गया, और ट्यूजडे को यहां से पोस्ट जाना था, और मंडे को कोई पैसा नहीं, बहुत परेशान, बहुत बड़े जमींदार थे, किसी से कर्ज लेना, कभी आपने किसी से कर्ज नहीं लिया, बहुत परेशान थे। फरमाते हैं कि रात को मैंने सरकारे दो आलम की बारगाह में दरूद पढ़ा, एक वजीफा पढ़ा। इस सदी का मुजद्दिद फरमाते हैं कि मेरे पास सारे वज़ाइफ मौजूद हैं, लेकिन कभी मैंने अपने दुनिया के लिए कभी वजीफा नहीं पढ़ा। उन लोगों को सोचना चाहिए, कोई मस्जिद में वजीफा पढ़ रहा है, कोई खानकाह में वजीफा पढ़ रहा है, कोई मजार पे वजीफा पढ़ रहा है। साहब, आप वजीफा किस लिए पढ़ते हैं? आप इसलिए कि कुछ दौलत मिल जाए, इसलिए कि मकान मिल जाए, इसलिए कि दुकान मिल जाए? अरे दुनिया के लिए तुम वजीफा तलब करते हो, पढ़ते हो, मगर सोचो तो सही, अरे तुम अपने अल्लाह को हासिल करने की कोई नहीं कोशिश करते। अगर अल्लाह तुम्हारा राजी हो जाए, तो सारी दुनिया तुम्हारी हो जाएगी। अल्लाह अकबर। आला हजरत ने वजीफा पढ़ा, और सुबह को
बंबई से एक साहब आए, शेख साहब, और उन्होंने 50 लाख रुपीस आला हजरत को नजर किया और उसके बाद वो चले गए। आला हजरत के भतीजे ने वो जाकर के वो रकम पेश कर दी कि हुजूर फना शेख साहब आए थे और उन्होंने 51 रुपीस दिए। आला हजरत फरमाते हैं कि खुदा का शुक्र है कि मैंने रात को वदीफा पढ़ा, लेकिन अपने लिए नहीं बल्कि प्यारे नबी की औलाद के लिए, क्योंकि भेजना था। फरमाते हैं 50 रुपया भेजना था और 1 रुपया वो ज्यादा इसलिए दे गए कि ये पोस्टिंग एक्सपेंसेस के लिए 1 रुपया ज्यादा उन्होंने दिया। फरमाया दूसरे दिन मैंने भेजा और उसके बाद ट्यूजडे की डाक से और पोस्ट से वो रकम गई और वो मदनी साहब को मदीनतुर रसूल में वो रकम वक्त पर मिल गई और उस बच्चे की शादी हो गई। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, मुझे आज ये करना है अल्लाह हू अकबर के जो कुछ हो हर चीज अल्लाह और उसके रसूल के लिए खर्च कर दो। सुनो, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खान क़ादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं कि अगर मेरे दिल के तुम 2 टुकड़े करोगे, अगर इसके 2 पीस अगर तुम करोगे, तो 1 पीस पर लिखा होगा ला इलाहा इल्लल्लाह और दूसरे पर लिखा होगा मोहम्मद रसूलुल्लाह। मेरे दोस्तों, मोहब्बत बहुत अजीब चीज है। अल्लाह अकबर, मोहब्बत अजीब नेमत है। आला हजरत ने फरमाया और हमें रास्ता दिखाया, इरशाद फरमाया अल्लाह अकबर, और फरमाया कि ए लोगो, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत क्या है? इरशाद फरमाया कि उन्हें माना, उन्हें जाना ना रखा गैर से काम, उन्हें जाना, उन्हें माना न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। मेरे दोस्त, दुनिया से मुसलमान जाना, फेथफुल होकर जाना, उसके लिए रास्ता क्या है, तरीका क्या है? और वो ये है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हाथ में अपना हाथ दे दो। सुनो, यही आला हजरत, अल्लाह ने सब कुछ दिया। मैं पहले अर्ज कर चुका कि 13 साल 10 माह और 4 दिन 13 years 10 months and 4 days में आला हजरत ने सारे इल्म को अल्लाह के फजल करम से हासिल कर लिया। 21 knowledge आला हजरत ने अपने वालिद से हासिल किया और 10th अल्लाह के फजल व करम से आपको अल्लाह ने और दिया, तो ये 31 हो गया। और उसके बाद फरमाते हैं कि 40 मैंने रिसर्च करके, किताबों को देख करके मैंने हासिल किया। और फिर फरमाते हैं अल्लाह ताला ने बाज इल्म वो मुझे अल्लाह ने दिए जो उस जमाने में मेरे दोस्तों न एशिया में था न यूरोप में था। यूरोप में भी बहुत कम वो इल्म एजुकेशन था जो आला हजरत को दिया गया। आला हजरत 55 knowledge ऑफ एजुकेशन, 55 अल्लाह अकबर वे ऑफ एजुकेशन, मेथड ऑफ एजुकेशन से आप वाकिफ थे और सिर्फ वाकिफ नहीं थे, अल्लाह के फजलो करम से इस नॉलेज पर आपका कंट्रोल था। 55 आज की दुनिया में 200 बरस में कोई ऐसा इंसान काम आपको नजर नहीं आएगा जो 55 नॉलेज पर कंट्रोल हो। आला हजरत की शान क्या थी, सुनो, उनके उस्ताद से पूछो। अल्लाह अकबर, उस्ताद से पूछा गया कि हजरत आपकी रिपोर्ट क्या है, आप अपने शागिर्द अहमद रजा खान के मुताल्लिक क्या कहते? तो उस्ताद ने कहा कि ऐ लोगो, इस बच्चे का हाल यह है कि बदाहिर कहने को तो यह बच्चा मुझसे पढ़ता है, लेकिन सच पूछो तो यह बच्चा मुझे पढ़ाता है। क्योंकि हाल यह है कि मैं
ہوں تو یہ دو پیج پڑھتا ہے اور میں دو پیج پڑھاتا ہوں اللہ ہوتا. میرے عزیزوں, میرے دوستو, ارے جس نے 4 سال کی عمر ہی میں اللہ کو قرآن پاک ختم کر لیا, 6 سال کی عمر میں آپ نے واز کا بلا شریف پر, اور 10 سال کی عمر میں اللہ نے علوم عطا فرمائے, اور 13 سال کی ایج میں آپ کو پرفیکٹنیس اور کمپریہنسیونیس اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا, آپ ہر علم میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو قابل کیا. میرے عزیزوں, میرے دوستو, یہ سب کچھ کہاں سے ملا آپ جانتے ہیں؟ یہ ساری چیزیں میرے دوستو نسبت سے ملتی ہیں, کانٹیکٹ سے ملتا ہے. کانٹیکٹ نہ ہو تو میرے دوستو کچھ نہیں. کانٹیکٹ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ سوچو کہ آپ کون ہیں, آپ کانٹیکٹ لیس ہیں یا کانٹیکٹ رکھتے ہیں. سنو, اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کے والد ماجد, اللہ اکبر, مولانا نقی علی خان صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ, مارہر طیبہ, جو سارے قادریوں کا, رضویوں کا پیر خانہ ہے, اعلی حضرت کا پیر خانہ, اعلی حضرت کا پیر, اعلی حضرت کے پیر و مرشد سیدی آل رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ مارہر طیبہ. یہ حسنی سید ہے, حضرت حسن کی اولاد میں ہے, حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا سلسلہ ہے, یہ سب حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں ہے, سیدی آل رسول کی بارگاہ میں. مولانا نقی علی خان رحمت اللہ تعالیٰ نے اپنے شاندار بیٹے, یونیک بیٹے, بے نظیر بیٹے احمد رضا خان قادری کو لے کر اور مارہر طیبہ اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. آج دنیا کہتی ہے فلاں آدمی جو ہے وہ بہت بڑا ایجوکیٹڈ ہے. میرے دوستو, ایجوکیٹڈ ہونا, جی ریسپیکٹڈ ہونا, یہ تو سب کچھ ہے, دنیا میں سب کچھ ملا کرتا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ نسبت اور کانٹیکٹ کس کو کس سے. اعلی حضرت کے والد ماجد مارہر طیبہ چلے, مولانا نقی علی خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور اعلی حضرت بھی اپنے والد ماجد کے ساتھ مارہر طیبہ چلے, مرید ہوئے. اللہ اکبر, اتنا بڑا وقت کا امام اور وقت کے امام کا والد ماجد خاتم المحققین مرید ہوئے. مرید آدمی کس لیے ہوتا ہے؟ ایک بات میں آپ سے عرض کرتا چلوں, یہ ٹیوب جو ہے یہ جل رہا ہے, لائٹنگ ہے, اس میں لائٹ ہے, اس ٹیوب میں لائٹ ہے, یہ لاؤڈ سپیکر کام کر رہا ہے, یہ مشین اپنی جگہ کام کر رہی ہے. آپ جانتے ہیں یہ سب کچھ کمال ہے الیکٹریسٹی کا, پاور کا کمال ہے. اگر پاور لیس ہو تو یہ لائٹ میرے دوستو کام نہیں کرے گی, یہ لاؤڈ سپیکر کام نہیں کرے گا, یہ آلے مشین جو ہے یہ کام نہیں کرے گا, جی سردی اور گرمی کے لیے ایئر کنڈیشن جو ہے یہ کام نہیں کرے گا اگر اس کے اندر الیکٹریسٹی نہ ہو, اگر اس کے اندر پاور نہ ہو. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, مٹیریل ہے, مٹیریل ہے. اگر یہ کانٹیکٹ لیس ہو تو صرف مٹیریل ہے, اور صرف مٹیریل سے کام نہیں بنتا. کانٹیکٹ چاہیے, کنیکشن چاہیے. جب تک کنیکشن نہیں ہوگا بات بنے گی نہیں. اور کنیکشن میرے دوستو کیسے ہوتا ہے؟ یاد رکھو, روحانیت کی دنیا میں, طریقت کی دنیا میں کانٹیکٹ اور کنیکشن کے لیے میرے دوستو کسی کے سامنے جا کر بیٹھنا ہوتا ہے. اللہ اکبر, یہی حضرت عبداللہ ابن عباس نے اللہ اکبر رضی اللہ تعالی عنہما, یہ اپنے استاد محترم کے سامنے حاضر ہوتے. اللہ اکبر, دوپہر کا وقت ہوتا, جب یہ دوپہر کا وقت مدینہ طیبہ میں جاتے تو دیکھتے کہ استاد کا دروازہ بند ہے. یہ کون ہے؟ محمد الرسول اللہ کے چچا کے بیٹے ہیں. یہ کون ہے؟ محمد الرسول اللہ کے چچا زاد بھائی ہیں. یہ کون ہے؟ صحابی ہیں. اور اپنے استاد کے پاس, استاد کی خدمت میں جب حاضر ہوتے تو دوپہر کا وقت ہوتا, سن شائن ہوتا, ہاٹ سیزن ہوتا, اللہ اکبر, ہاٹ, ٹو مچ ہاٹ ہوتا. لیکن آپ دروازے پر بیٹھ جاتے اور دروازہ جب بند ہوتا تو اٹھاتے نہیں, اور وہیں پر سر رکھ کر کے استاد کے دروازے کے اسٹیئر پر یا پتھر پر سر رکھ کر کے گر جاتے. میرے دوستو, وہاں شیڈ نہیں ہوتا, وہاں سایہ نہیں ہوتا, دھوپ میں لیٹے رہتے
اور کنکر پتھر مٹی اڑ کر کے عبداللہ ابن عباس کے چہرے پر پڑتی۔ جب استاد بیدار ہوتے، دروازہ کھولتے تو دیکھتے کہ عبداللہ ابن عباس لیٹے ہوئے ہیں۔ آپ فرماتے کہ اے محمد الرسول اللہ کے چچا کے بیٹے، آپ نے مجھے بیدار کیوں نہیں کیا؟ آپ لیٹ کیوں گئے؟ آپ مجھے بیدار کر لیتے۔ تو جانتے ہو وہ کیا جواب دیتے؟ وہ کہتے کہ حضور، آپ میرے استاد ہیں، آپ آرام کر رہے تھے، میرے لیے یہاں انتظار کرنا بہتر تھا، میرے لیے آپ کے انتظار میں لیٹ جانا بہتر تھا، لیکن میں نہیں چاہتا تھا کہ میں ادب کے دامن کو چھوڑ دوں، میں نہیں چاہتا تھا کہ ریسپیکٹ کے دامن کو چھوڑ دوں۔ اگر میں آپ کو بیدار کرتا، اگر میں آپ کو اٹھاتا تو یہ بات اچھی نہ ہوتی، اسی لیے میں نے انتظار کیا۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، ایجوکیشن حاصل ہوتا ہے تنازعوں سے، ایجوکیشن حاصل ہوتا ہے کسی پر مر جانے سے اور کسی پر مٹ جانے سے۔ اللہ پر اندازہ کیجئے، یہ میرے دوستوں آداب تھے عبداللہ ابن عباس کے۔ اسی لیے حبر الامت کہا گیا، امت کا سب سے بڑا عالم، رئیس المفسرین، یہ کمنٹیٹر، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، قرآن پاک کے اوپر بہترین کمنٹیٹر، بہترین تشریح کرنے والے عبداللہ ابن عباس ہیں۔ یہ کہاں سے ہوگا میرے دوستوں؟ یاد رکھو، جب تک کانٹیکٹ نہ ہو، جب تک نسبت نہ ہو، بات نہیں بنتی۔ آنا حضرت نسبت کے لیے، کانٹیکٹ کے لیے، تعلق کے لیے اپنے پیر و مرشد اور اپنے والد ماجد کے پیر و مرشد رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ میرے دوستو، کانٹیکٹ، آپ جانتے ہیں کہ کانٹیکٹ کے لیے انٹینشن کی ضرورت ہے۔ انٹینشن ہوگا تبھی تو کانٹیکٹ ہوگا، اور کانٹیکٹ کے لیے انٹینشن کی ضرورت ہے، انٹینشن کے لیے لو کی ضرورت ہے، لو اینڈ ریسپیکٹ، اور لو اینڈ ریسپیکٹ کے لیے ضرورت ہے کہ سنسیریٹی ہو۔ اگر آدمی سنسیئر نہیں ہوگا تو یہ محبت وغیرہ کچھ نہیں ہے۔ سنسیریٹی، میرے دوستو، انسان کو لو دیتی ہے، اور لو انسان کو انٹینشن دیتا ہے، اور انٹینشن انسان کو کانٹیکٹ دیتا ہے۔ تو یہ ساری باتیں جب ہوں تو آدمی پھر کانٹیکٹ کسی سے کرتا ہے۔ آنا حضرت امام اہل سنت اپنے والد ماجد رحمت اللہ تعالی علیہ کے ساتھ مرید ہونے کے لیے، مرید ہونا، میں فلاں کا مرید ہوں، کیا مطلب؟ جی، میں نے فلاں سے بیعت کی ہے۔ بیعت کے معنی ہے سولڈ، This man is already sold. میں بیعت ہوں، کیا مطلب؟ کہ میں بک گیا ہوں، فلاں نے مجھے خرید لیا ہے۔ اب آپ بتائیے، ہم میں سے سارے لوگ مرید ہیں، دیکھیے سارے لوگ، میں بھی مرید، آپ لوگ سبھی مرید ہیں، لیکن کیا ہمارا یہ انٹینشن ہے؟ اللہ ہو، بک جانا، سولڈ ہو جانا، سیل ہو، سولڈ، بس اب حضور آپ کے ہاتھ میں جو چاہے آپ کر لیں۔ اللہ ہو اکبر، اعلی حضرت اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھا، اور پھر منو دست دامان آل رسول، منو دست دامان آل رسول، اگر دعوت امرد کنی ور قبول۔ حضور، بس میں آپ کے دامن کو میں تھام لیا۔ پھر جانتے ہو کیا ہوا میرے دوستو؟ اگر مرید پیر کو، اگر ایسا مرید مل جائے تو پھر پیر کی کیا شان ہوتی ہے، اور پھر مرید کا کیا عالم ہوتا ہے؟ سیدی آل رسول نے فرمایا کہ احمد رضا کو میں نے اپنا مرید بھی کیا، اور میں اس کو اپنا خلیفہ بھی بناتا ہوں، خلافت بھی میں دیتا ہوں۔ اعلی حضرت کی چھوٹی سی عمر، اور ان کے والد واجب بھی ساتھ ہیں، اعلی حضرت کے پیر و مرشد کی خانقاہ میں جو دوسرے مرید اور جو خلیفہ تھے، ان لوگوں نے کہا کہ حضرت، آپ کے یہاں تو ایکسرسائز کرنا پڑتا ہے، آپ کے یہاں سیکریفائز کرنا پڑتا ہے، دس دس بیس بیس سال کے بعد لوگوں کو خلافت ملتی ہے، تو یہ لڑکا ابھی آیا، ابھی مرید ہو گیا، اور ابھی آپ نے آپ خلافت دے دی؟ تو فرمایا کہ اے لوگو، تم احمد رضا کو نہیں جانتے، میں جانتا ہوں احمد رضا کون ہے۔ فرمایا کہ احمد رضا کے اندر ساری کیپیسٹی موجود تھی، کیپیسٹی آف نالج، کیپیسٹی آف ایج،
setting of religion. Capacity of religious or spiritual life. Sari capacity Ahmad Rada ke andar maujood thi. Contact ki zarurat thi. Woh contact ho gaya, uske baad maine khilafat di. मालूम हुआ मेरे दोस्तों के कांटेक्ट के बगैर काम नहीं चलता। अल्लाह फिर क्या फरमाया सैयदी आले रसूल ने रजी अल्लाह तआला अन्हु, इरशाद फरमाया कि अहमद रजा कौन है? फरमाया कि सुनो, अहमद रजा वो है कि जब कयामत में अल्लाह मुझसे पूछेगा कि ए आले रसूल तू मेरे लिए क्या लाया, ए मेरे नबी की औलाद, ए हसनी सैयद, ए गौसे आदम रजी अल्लाह ताला अन्हु का लाडला बता तू मेरे लिए क्या लाया, तो सैयदी आले रसूल ने फरमाया कि मैं रब से अर्ज करूंगा कि इलाहा आलमीन मैं तेरे लिए अहमद रजा को लेकर आया, मैं तेरी बारगाह में अहमद रजा को पेश कर दूंगा। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, उनके पीर ने उन्हें पहचाना, उनके पीर ने उनके मुतालिक ये बातें इरशाद की। क्यों? इसलिए इमाम अहमद रजा खान कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की जात आपकी इब्तिदा यहां से हुई। अल्लाह अकबर, अपने पीर मुर्शिद की बारगाह में हाजिर हुए और उसके बाद फिर जो कुछ हुआ दुनिया ने देखा और जो कुछ हुआ कि दुनिया ने जाना कि इस एक मर्दे पर हक ने, इस सदी के मुजद्दिद ने, इस सब कॉन्टिनेंट, ये जो उस वक्त तो ये इंडिया था सारा, उस वक्त तो ये दूसरा मुल्क बना नहीं था, उस जमाने में जो भी फितना इस्लाम के खिलाफ, दीन के खिलाफ पैदा हुआ, आपने हर फितने का मुकाबला किया, हर फितने का आपने जवाब दिया। अल्लाह अकबर, यही वजह है कि आज जो इस मुल्क में सुन्नियत नजर आ रही है, हम लोग जो सुन्नी कादरी रजवी नजर आ रहे हैं, मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, ये फैदान है आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा खान कादरी रहमतुल्लाह तआला अलैह का। एक बात मैं आपसे अर्ज करूं, आमतौर पर लोगों को यह शिकायत होती है कि हम तालिब तो हैं, हमने तलब किया है, हमने फना आदमी से बैअत की है, फना आदमी के मुरीद हुए हैं, लेकिन हमें मतलब नहीं हासिल हुआ, हमें मकसद हासिल नहीं हुआ। आला हजरत ने लिखा है कि तलब के लिए सिंसेरिटी जरूरी है, अगर तुम्हारी तलब में सिंसेरिटी होगी, खुलूस होगा, तो तुम्हें तलब हासिल होगा। इरशाद फरमाया कि सैयदी आले मोहम्मद रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये आला हजरत के पीरों के पीर हैं, उनके जमाने में एक आदमी आया और उसने ये कहा कि हुजूर, मैं बहुत सी खानकाहों में होता हुआ और आप तक पहुंचा हूं और मुझे मंजिल मकसूद नजर नहीं आती, मेरी तलब पूरी नहीं होती, मैं हर हर दरवाजे पर जा रहा हूं, हर हर खानकाह में गया, मगर मुझे कोई शख्स ऐसा नजर नहीं आया कि जो मुझे मंजिल मकसूद तक पहुंचा दे। मेरे दोस्तों, मंजिल मकसूद ये नहीं है कि आदमी हवा में उड़े, सुनो, मंजिल मकसूद ये नहीं है कि आदमी ताबीज लिख लिख करके लोगों को दे दे, सुनो मैं क्या कह रहा हूं गौर से सुनो, मंजिल मकसूद ये नहीं है कि सिर्फ दम करे और छू करे और सब काम हो जाए, ये मंजिल मकसूद नहीं है। मंजिल मकसूद बंदे मोमिन का ये है कि उसका अड्डा राजी हो रसूलुल्लाह की, ये तमाशा है। हुजूर गौसुल आदम रजी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी जब इबादत करती तो एक रोशनी घर में नजर आती, हुजूर गौसुल आजम आए, फरमाया कि ये जो रोशनी है ये शैतान की जानिब से, उसको आपने खत्म किया, और फरमाया कि तुम दरूद शरीफ पढ़ लिया करो, खुदा के फजल करम से घर रोशन रहेगा। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, अर्ज ये कर रहा हूं, बता ये रहा हूं कि तलब
اس لیے نہیں ہوتی کہ اس کے ہاتھ میں کوئی فن آ جائے، اس لیے طلب نہیں ہوتی، طلب تو اس لیے ہوتی ہے کہ اللہ مل جائے، اس کا رسول مل جائے۔ میں ایک مسئلہ بتاتا چلوں، لوگ کہتے ہیں جی میں تہجد کی نماز میں اٹھتا ہوں حضرت تو مجھے آواز آتی ہے۔ اچھا بھائی ٹھیک ہے، آواز آئے اچھی بات ہے۔ میں تہجد کی نماز میں اٹھتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ میری آنکھوں کے سامنے کوئی بزرگ آ گئے، کوئی کپڑا آ گیا، کوئی خوشبو آ گئی، کوئی پھول آ گیا۔ میرے دوستو ان ساری باتوں کا جواب یہ ہے کہ اگر اس قسم کی کوئی بات ہو تو تم خیال مت کرو، کیونکہ یہ چیزیں انسان کو راستے سے ہٹانے والی ہیں۔ مقصد یہ تھوڑی ہے کہ آپ ان چیزوں کے لیے عبادت کر رہے ہیں، ارے عبادت اس لیے ہوتی ہے کہ اللہ مل جائے، اس کا رسول مل جائے، ان چیزوں کے لیے عبادت نہیں ہوتی۔ سیدی آل رسول رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں وہ شخص آیا، حضور میں طلب کرتا ہوا بھیڑ کی تلاش میں آیا مگر مجھے کوئی شخص ایسا نظر نہیں آیا جو مجھے منزل مقصود پر پہنچا دے۔ اچھا تو فرمایا کہ تمہیں منزل مقصود پر پہنچانے والا نظر نہیں آیا اور تم طالب ہو؟ اس نے عرض کیا کہ حضور میں طالب ہوں مگر کوئی شخص مجھے منزل مقصود پر پہنچانے والا نظر نہیں آیا، میں مختلف خانقاہوں میں پھرا۔ میرے دوستو ایک کے دامن کو تھام لو بات بن جائے۔ جی یہ کنفیوز ہونا ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر، میرے دوستو بات بنتی نہیں۔ حضرت سیدی آل محمد نے کہا کہ اچھا اپنے خادم سے آپ نے حکم کیا کہ یہ شخص جو آیا ہے رات کو اسے مچھلی کھلاؤ، فش، اس کو مچھلی دو، مچھلی اور چاول خوب اس کو کھلاؤ، اور جب یہ پانی مانگے تو اس کا دروازہ بند کر دو اور اس کو کوٹھری میں بند کر دو۔ اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ مچھلی کھانے کے بعد تو ویسے بھی پیاس لگتی ہے، اس مہمان نے جو آیا تھا طلب کے لیے خوب مچھلی کھائی، بھوکا تھا، اور جب اس نے پانی مانگا تو خانقاہ کے خادم نے پانی دینے کے بجائے اس کو بند کر دیا۔ اب وہ رات بھر چیختا رہا مجھے پانی دو، مجھے پانی دو، مجھے پانی دو، مگر کسی نے نہ دروازہ کھولا نہ پانی دیا۔ صبح کو وہ سیدی آل محمد کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ حضرت نے پوچھا کہ بھائی بتاؤ کیسا مزاج ہے تمہارا؟ انہوں نے کہا کہ حضور ان خادموں نے تو مجھے رات کو مار دیا تھا، میں نے مچھلی کھائی اور ان سے پانی مانگا تو پانی دینے کے بجائے انہوں نے مجھے رات بھر کوٹری میں بند کر دیا اور رات بھر میں پانی کے لیے چیختا رہا۔ آپ نے فرمایا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ نیند آئی تمہیں؟ اس نے کہا کہ حضور میں سو نہیں سکا۔ تو رات بھر کیا حال رہا تمہارا؟ اس نے جواب دیا کہ جب میں سونا چاہتا تھا تو پانی کا خیال تھا، جب بیٹھتا تھا تو پانی کا خیال تھا، جب اٹھتا تھا تو پانی کا خیال تھا، رات بھر پانی کے خیال میں میری رات گزر گئی۔ تو آپ نے فرمایا کہ تم طالب ہو، یہ بتاؤ کہ جتنا تم کو پانی کا خیال ہے اتنا اللہ اس کے رسول کا خیال کبھی آیا؟ میرے دوستو چونکہ عبادت کی تھی اس شخص نے، نفس کا جو پریشر تھا وہ ختم ہو گیا، اور اسی وقت حضرت کے ہاتھ پر بیعت کی اور فرمایا کہ اے میرے آقا اب مجھے منزل مقصود مل گئی۔ میرے عزیزو میرے دوستو جب تک آدمی منزل مقصود حاصل کرنے کے بے قرار نہ ہو بات نہیں بنتی، اور بے قرار ہو ٹرسٹ ٹرسٹ، جب تک آپ ٹرسٹ نہیں کریں گے بات نہیں بنے گی۔ اللہ اکبر، سنو میں ٹرسٹ کی میں بات بتاتا ہوں۔ اللہ اکبر، آپ اپنا بال ہیئر کٹر، یہ جو بال بنانے والے لوگ ہیں، آپ وہاں پر جاتے ہیں اور کہتے ہیں بھائی میرے بال، سیلون میں جا کر کہتے ہیں کہ بال کاٹ دو۔ جی تو ہیئر کٹر بال آپ کے کاٹتا ہے، کاٹتے کاٹتے جو استرا ہے وہ یہاں پر رکھ دیتا ہے، سور یہاں پر گردن پر۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ جو استرا ہے جس سے کہ بال بنایا جاتا ہے، شیو کیا جاتا ہے، اللہ اکبر، یہ ویری شارپ، یہ بہت تیز ہے، بہت تیز ہے۔
تو بہت تیز یعنی تلوار سے زیادہ تیز یہ استرا ہے، اور یہ یہاں پر گردن پر آپ کے وہ رکھ دیتا ہے، اور آپ مزے میں بات بھی کر رہے ہیں، وہ اپنا کام بھی کر رہا ہے۔ میرے دوستوں میں بتاؤں، یہ مثال میں آپ کو کس لیے دے رہا ہوں؟ ارے سوچو تو صحیح کہ تم نے ہیئر کٹر پر جو بال بنانے والا ہے تم نے اس پر ٹرسٹ کیا، اور اس نے اپنا استورا گردن پر رکھ دیا، اگر ایک سیکنڈ میں وہ چھٹکا دے تو تمہاری جان جا سکتی ہے۔ اے دوستو، ارے تم نے بال بنانے والے پر جتنا بھروسہ کیا، اے کاش اتنا بھروسہ اللہ اس کے رسول پر ہو تو بات کہاں سے کہاں پہنچ جائے۔ عرض یہ کر رہا ہوں کہ امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی نے اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ سے حاضر ہوئے، اور اس کے بعد پھر علم اور فضل اللہ نے دیا۔ علم اور فضل اللہ نے کیسا دیا؟ آپ کی میموری اور نالج کا کیا حال تھا؟ فرمایا کہ میری میموری اور میرے مجھے نالج اللہ نے وہ دی ہے کہ 200 سال۔ میرے دوستو، 200 سال میں علماء کا فیصلہ ہے کہ ان جیسا کوئی آدمی نہیں ہوا، اور 1400 برس کی جتنی کتابیں، ساری کی ساری کتابیں اعلی حضرت کو یاد، ساری حدیثیں یاد۔ ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ لوگ مجھے حافظ لکھتے تھے، میں حافظ تھا نہیں لیکن لوگ مجھے حافظ لکھتے تھے، تو خیال ہوا کہ لوگ مجھے حافظ لکھتے ہیں اس لیے اب مجھے یاد کر لینا چاہیے قرآن، تاکہ لوگوں کا کہنا غلط نہ ہو۔ ایک سال رمضان میں ارشاد فرمایا کہ اس سال تراویح میں پڑھا، لوگوں کو معلوم تھا کہ حضرت حافظ تو ہے نہیں، فرمایا آپ نے تراویح میں پڑھاؤں گا۔ تو حال یہ تھا میرے دوستوں کہ صبح کو ایک پارا دیکھتے اور آپ کو سنا دیتے۔ تو اس طرح سے اعلی حضرت نے 30 دن میں 30 پارے یاد کیے اور 300 پارا آپ نے سنا دیا۔ میرے عزیزو، میرے دوستو، یہ عرض کر رہا ہوں کہ نالج کی بات، لوگ کہتے ہیں نبی کو انسین نالج ہوتا ہے یا نہیں، اللہ اکبر، معلوم نہیں کیسے لوگ ہیں۔ نالج میرے دوست، نبی کی تو بہت شان ہے۔ یہ جو ورلڈ ہے، آج کی جو دنیا ہے، آج کی دنیا جو ہے ایجوکیشن ورلڈ ہے، نالج ورلڈ ہے۔ آج کی دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے سب کو نالج دیا۔ میں دربار والوں کے سامنے ایک بات عرض کروں، آپ جانتے ہیں حضرت مولانا مختار احمد صدیقی رحمۃ اللہ تعالی جو گرے سیٹ میں خطیب تھے، مولانا عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ تعالی کے بڑے بھائی مولانا احمد مختار صدیقی رحمۃ اللہ تعالی اعلی حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ حضور قیامت کب آئے گی؟ سنو، پوچھنے والا کون؟ پوچھنے والا کوئی جاہل آدمی نہیں، مولانا احمد مختار ہیں، بڑے عالم ہیں، بڑے فاضل ہیں۔ حضور قیامت کب آئے؟ اعلی حضرت نے فرمایا کہ قیامت کا علم تو اللہ کو ہے، ظاہر ہے، علم الساعہ، قیامت کا علم اللہ کو ہے، اور اللہ کے بتانے سے اس کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قیامت کا علم اللہ کو ہے، اس کی علامت حدیث میں بیان کی گئی ہے، سائن آف ججمنٹ، سائن آف قیامت، یہ حدیثوں میں اس کا بیان ہوا ہے، لیکن قیامت کب آئے گی حدیثوں میں اس کا ذکر نہیں ہے۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد فرمایا کہ مجھے پاس وے آف نالج سے، جی پاس علم سے مجھے یہ معلوم ہوتا ہے کہ 1837 ہجری میں اسلامی سلطنت رہی ہے، 1837 ہجری، یہ ابھی 1404 ہے، 1837 ہجری میں کوئی اسلامی سلطنت نہیں رہے گی۔ سنو، کون کہہ رہا ہے؟ صدی کا مجدد کہہ رہا ہے، مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے باز علم سے،
اور فرمایا کہ 19 ہجری میں 1900 ہجری میں امام مہدی ظاہر ہو گئے۔ میرے دوستو، دو کتاب پڑھ کر کے اور یہ سمجھ لینا کہ ہم عالم ہو گئے بہت مشکل ہے۔ ہاں، علم میرے دوستو اور چیز ہے، اور علم پر کنٹرول اور چیز ہے، علم اور چیز ہے، اور وہ علم کہ آنکھوں سے آدمی دیکھے، آنکھوں سے جانے، آنکھوں سے سمجھے، وہ اور ہے۔ مولانا احمد مختار وہاں حاضر تھے، فرمایا کہ حضرت یہ آپ کو کہاں سے معلوم ہوا؟ عالم ہیں بولے، یہ کہاں سے آپ کو معلوم ہوا کہ یہ 1837 میں 1837 ہجری کے اندر اسلامی سلطنت نہیں رہے گی، اور اس کے بعد 1900 ہجری کے اندر قیامت، یہ امام مہدی کا ظہور ہوگا، یہ آپ کو کہاں سے معلوم ہوا؟ تو ارشاد فرمایا کہ مولانا، اللہ اکبر، آم کھائیے اور درخت کو نہ دیکھیے۔ آپ کو جو بات بتا دی گئی ہے بس اسی پر آپ اکتفا کریں، اس کو زیادہ نہ چھیڑیں۔ لیکن دیکھا کہ مولانا احمد مختار میرے خلیفہ ہیں، عالم ہیں، اور یہ مسترب ہیں، چاہتے ہیں کہ ان کو کچھ اور بتایا جائے۔ تھوڑی دیر کے بعد فرمایا کہ یہ میں خود نہیں کہہ رہا ہوں، میں نے امام المکاشفی حضرت محی الدین ابن عربی رحمت اللہ تعالی علیہ کے کلام سے میں نے یہ سمجھا کہ حضرت نے اپنے کلام میں فرمایا ہے کہ 1837 میں اسلامی سلطنت نہیں رہے گی اور 1900 ہجری میں امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ اس ذرا نالج کو تو دیکھیے۔ اللہ اکبر، یہ میرے دوستو پرفیکٹ نیس ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو دیا تھا۔ آؤ، ایجوکیشن کے متعلق ساری دنیا جانتی ہے کہ آلہ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو جو ایجوکیشن میں جو اتھارٹی تھی، سارے علوم اللہ تعالیٰ نے دیے، ان علوم میں اللہ اکبر میرے دوستو میتھمیٹکس اور سائنس کا علم بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا۔ آپ کے پاس میں آپ عرض کروں کہ 1665 میں نیوٹن، جس کا نام آپ نے سنا ہوگا کہ یہ سب سے بڑا فلسفی تھا، یورپ کا، ویسٹرن دنیا کا، ویسٹرن ورلڈ کا بہترین فلسفی نیوٹن 1665 میں وہ اپنے گاؤں سے نکلا اور ایک مقام پر آ گیا اور ایپل گارڈن کے اندر نیوٹن بیٹھا ہوا تھا۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ محلہ سوداگران کے ایک کمرے میں، ایک روم میں ایک فقیر بیٹھا ہوا جو اس صدی کا مجدد ہے، مگر اس کی نظر کہاں ہے؟ نیوٹن کے فلسفے پر ہے۔ نیوٹن کا فلسفہ میرے دوستو دو چیزوں پر، میں آپ کو بتاؤں۔ مثلا اوپر سے اگر آپ پتھر پھینکیں تو وہ پتھر زمین کے اوپر آتا ہے۔ نیوٹن نے دو چیزوں پر ریسرچ کی ہے، نیوٹن نے ان دو چیزوں کو ہمارے سامنے پیش کیا، اور وہ یہ کہ ایک چیز ایک طرف سے چلتی ہے اور دوسری طرف جاتی ہے، تو پتھر اوپر سے کیوں آیا؟ اس لیے کہ اس کے اندر ویٹ تھا، وہ بھاری تھا، اس لیے پتھر اوپر سے نیچے آیا۔ یہ نیچر ہے، میٹیریل نیچر یہ ہے کہ ہوا اوپر جاتی ہے کیونکہ ہوا لائٹ ہے، آگ اوپر جاتی ہے۔ اب جب آگ جلائیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ آگ اوپر جاتی ہے، کیوں؟ کہ آگ کا جو سینٹر ہے وہ اوپر ہے اور مٹی کا جو سینٹر ہے وہ نیچے ہے۔ مٹی جب آپ پھینکیں گے تو نیچے آئے گی، اور آگ جب جلے گی تو اوپر کو جائے گی، کیونکہ آگ کا سینٹر اوپر ہے اور مٹی کا سینٹر نیچے۔ میرے دوستو، امام اہل سنت کی بات میں آپ سے کیا عرض کروں؟ اس نے دیکھا ایک باغ میں، گارڈن آف ایپل میں بیٹھا ہوا، کہ ایک ایپل اوپر سے نیچے گرا،
درخ سے ایپل ٹوٹا اور وہ ایپل نیچے آیا. نیوٹن نے جب یہ سین دیکھا تو اس کے دماغ میں دو بات آئی. سنو میرے دوستو، علم کیا چیز ہے اور علم کا مقام کیا چیز ہے؟ آؤ اعلی حضرت کی بارگاہ میں. یہ سینٹر اسی لیے قائم کیا جا رہا ہے کہ اعلی حضرت کی تصنیفات اور کتابوں کو یہاں لا کر رکھا جائے، اور ساؤتھ افریقہ کی دنیا کو، ریسرچر کو یہ بتایا جائے کہ اعلی حضرت میں ریسرچنگ پاور کتنی تھی. اللہ اکبر. تو نیوٹن نے جب دیکھا کہ اوپر سے ایک سیب گرا اور نیچے آیا تو اس کو دو باتیں سمجھ میں آئی. ایک بات سمجھ میں یہ آئی کہ یہ سیب نیچے کیوں آیا، اوپر کیوں نہیں گیا. تو نیوٹن لکھتا ہے کہ سیب چونکہ بھاری تھا، ویٹ تھا، اس کے اندر بھاری تھا، اس لیے وہ اوپر سے نیچے آیا، اور نیچے اس لیے آیا کہ زمین کی قوت نے سیب کو کھینچا. یہ دو چیزیں نیوٹن نے لکھی ہیں اور اعلی حضرت کا قلم اس پر چلا. نیوٹن کہتا ہے کہ زمین جو ہے وہ موو کرتی ہے، زمین حرکت کرتی ہے. اعلی حضرت نے جو دلیل دی ہے میرے دوستو، تو فلسفے کو فلسفے سے، میتھمیٹکس کو میتھمیٹکس سے، اوکلیڈس کو اوکلیڈس سے رد کیا ہے، اور 105 دلیل سے ثابت کیا ہے کہ یورپ کا یہ فلسفہ کہ زمین موو کرتی ہے یہ غلط ہے. یہ مولوی بن لینا اور یہ بس یوں ہی باتیں کر دیں گے میرے دوستو آسان ہے. یہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ نے 105 آرگومنٹس 5 دلیل پروفنس سے ثابت کیا ہے کہ نیوٹن کا یہ فلسفہ صحیح نہیں ہے، اور یہ کہنا کہ زمین حرکت کرتی ہے یہ غلط ہے. آج میرے دوستو یہ کتاب کراچی یونیورسٹی، لیڈ یونیورسٹی اور کیمبرج میں اس کی تلاش جاری ہے، اور دنیا کی بڑی بڑی یونیورسٹی میں دنیا کا بڑا سے بڑا اسکالر آج اس کتاب کو دیکھ رہا ہے کہ اللہ اکبر، یہ مسلمانوں کا یہ امام اور اتنی بڑی بات کہہ گیا کہ نیوٹن کے فلسفے کو رد کیا اور فرمایا کہ نیوٹن کا فلسفہ غلط ہے اور اللہ اس کے رسول کا فلسفہ صحیح ہے. یہ ہے میرے دوستو. آج کل ہم لوگ جب کوئی فلسفہ ہمارے سامنے آتا ہے تو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑی بات ہے، لیکن اعلیٰ حضرت کی زندگی سنو. علم جفر، علم جفر کیا ہے؟ علم جفر وہ نہیں ہے کہ لوگ ہاتھ دیکھتے ہیں کہ جی ہاتھ میں کیا لکھا ہوا ہے، ادھر بیٹھ گئے ادھر بیٹھ گئے، رینٹ دو رینٹ دے دیجیے اور ہاتھ دکھا دیجیے، جی صاحب میرے مقدر میں کیا لکھا ہوا ہے. یہ سب میرے دوستو کھانے پینے کی باتیں ہیں، مسلمانوں کو ان چکروں میں نہیں پھنسنا چاہیے. ارے اللہ پر بھروسہ کرو، اس کے رسول پر بھروسہ کرو، یہ ہاتھ دیکھنا اور دکھانا یہ کیا بات ہے؟ اسلام میں یہ ساری چیزیں نہیں ہیں، لیکن علم جفر، علم جفر وہ نالج ہے کہ جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ اس آدمی کے مقدر میں کیا لکھا ہوا ہے. لیکن یہ علم جفر ہر شخص کو نہیں ملتا میرے دوستو، یہ بہت مشکل ہے اس کو ملتا ہے کہ جس کی نظر بھی صاف ہو، جس کا سینہ بھی صاف ہو، جس کی نظر میں خدا کا نور اور جس کے سینے اور دل میں خدا کا نور ہو، اس کو یہ نالج ملتا ہے. اعلی حضرت امام اہل سنت علم جفر بھی اللہ نے آپ کو عطا فرمایا تھا. اللہ علم جفر، علم جفر میں میرے دوست ٹرائی کی جاتی ہے، اور اتنی ٹرائی کی جاتی ہے اللہ اکبر کہ لاسٹ میں اس کا ریزلٹ معلوم ہوتا ہے. اعلی حضرت امام اہل سنت کا پیر خانہ بھی آپ سن چکے ہیں کہ مارہرے طیبہ، مارہرے میں